الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آج اس ویڈیو میں ہم بہت ہی پیاری حکایہ واقعہ لے کر حاضر ہوئے ہیں جیسا کہ آپ دیکھ بھی رہے ہیں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کی برکت سے ایک شرابی ولی بن گیا بسم اللہ کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی نے شرابی کو ولایت کے مقام سے سرفراز فرما دیا کس طریقے سے تو اس ویڈیو میں ہم اس کو سنیں گے تو اس ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھیے گا انشاءاللہ تبارک و تعالی علم میں اضافہ بھی ہوگا اور اللہ تبارک و تعالی کی رحمت شاملہ رحمت کاملہ سے انشاءاللہ تبارک و تعالی ہم پر بھی کرم بالائے کرم ہو جائے گا تو اگر آپ نے ہمارے چینل کو اگر سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی جو بیل نوٹیفیکیشن ہے اس کو کلک کر دیں اس طرح ہماری ہر نئی آنے والی علمی ویڈیوز قرآنی وظائف خوابوں کی تعبیر اور معلوماتی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہے گی اور اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک ضرور کر دیجیے گا تو بلا تاخیر ہم اس حکایت کو واقعی کو شروع کرتے ہیں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کی برکت سے ایک شرابی ولی بن گیا کس طرح کہ حضرت سیدنا بشر حافی علیہ رحمۃ اللہ الکافی یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ایک بہت بڑے ولی ہیں اور ان کو ولایت کا درجہ ملنے سے پہلے یہ ایک بہت بڑے شرابی تھے شراب پیا کرتے تھے شراب میں مست رہا کرتے تھے تو ان کی توبہ کا سبب یہ ہوا ان کو ولایت کا درجہ اس طریقے سے ملا کہ ایک مرتبہ بشر حافی علیہ رحمۃ اللہ الکافی شراب کی دھن میں کہیں جا رہے تھے تو آپ نے رستے میں ایک جگہ پر بسم اللہ الرحمن الرحیم نیچے پڑی ہوئی دیکھی تو آپ نے اس بسم اللہ الرحمن الرحیم کو ادب کے ساتھ اٹھایا تعظیماً اس کو عطر لگایا معطر کیا اور اونچی جگہ پر رکھ دیا تو یہ کرنے کے سبب جب آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کا اس طریقے سے ادب کیا تو اسی رات ایک بزرگ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے خواب میں آنے والے نے کہا کہ جاؤ کہ بشر حافی کو ہمارا یہ پیغام دے دو کہ اس نے ہمارے نام کو معطر کیا ہمارے نام کی تعظیم کی تو ہم نے بھی اسے معطر کر دیا ہم نے بھی اسے پاک کر دیا گناہوں سے تو بزرگ کہتے ہیں کہ جب میں نے یہ خواب دیکھا تو میں پریشان ہوا تھوڑا کہ بشر حافی تو ایک بہت بڑے شرابی ہیں اور ان کے لیے ایسا پیغام تو بولے میں نفل پڑے وضو کیا پھر دوبارہ سو گیا تو پھر دوبارہ اور تیسری مرتبہ میں نے یہی خواب دیکھا کہ جاؤ ہمارا یہ پیغام بشر حافی کو سنا دو اور انہیں یہ پیغام دے دو یہ ہمارا پیغام بشر ہی کی طرف ہے تو وہ بزرگ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ایک شراب خانے میں گئے اور باہر کھڑے ہو کر آپ نے کہا کہ بشر کو بلا دو تو اندر لوگوں نے جا کر بشر حافی کو کہا کہ آپ کو کوئی باہر بلا رہا ہے کہا کیوں بلا رہا ہے تو پھر وہ پوچھنے آیا آپ کیا کام ہے آپ کو تو بشر حافی علیہ رحمۃ اللہ الکافی نے جب یہ کہا تو وہ شخص آپ کا پیغام لے کر باہر آیا کہا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ کیا کام ہے تو بزرگ نے کہا کہ پیغام لے کر آیا ہوں میں اور یہ پیغام بھی رب تبارک و تعالیٰ کا پیغام ہے تو جب اس شخص نے اندر جا کر بشر حافی علیہ رحمۃ اللہ الکافی کو یہ کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا پیغام لے کر کوئی آپ کے پاس آیا ہے تو جیسے ہی بشر حافی علیہ رحمۃ اللہ الکافی نے یہ سنا تو سننے کے فوراً بعد آپ شراب خانے سے باہر آئے شراب کو ایک طرف پھینکا فوراً آ کر بزرگ رحمۃ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں آئے اور آپ نے سچے دل سے توبہ کی اور بلند مقام ولایت پر فائز ہو گئے اور یہاں تک آپ ننگے پاؤں رہنے لگ گئے آپ چپل نہیں پہنا کرتے تھے اس لیے آپ کا لقب ہی حافی ہو گیا بشر آپ کا نام تھا اور حافی آپ کا لقب ہے کہ آپ ننگے پاؤں رہا کرتے تھے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم کی برکت کرنے سے اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو ولایت کا اعلیٰ مقام عطا فرما دیا تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی اللہ تبارک و تعالی کے ناموں کی تعظیم کریں گے اللہ تبارک و تعالی کے ناموں کو اونچی جگہ پر اگر کہیں ہمیں
گرے ہوئے مل جائیں تو اونچی جگہ پر رکھ دیں تو انشاءاللہ اس کی برکتیں ہم دنیا ہی میں دیکھ لیں گے. اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.